والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله، الله کے فضل و کرم سے مسجد حضا یعنی مسجد فتح اللہ بیگ یعقوت پورہ ریلوے بریج میں 2009 سے الحمد للہ احقر حافظ و قاری محمد عبد السبحان نے رمضان المبارک کے چاند رات سے پانچ شبینے میں چھ پارے سنانے کی سعادت حاصل کر رہا ہے. اللہ کا کرم ہے، اس کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں قرآن پاک پڑھنے اور سننے اور سنانے کی سعادت عطا فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ ہماری اس کاوش کو قبول فرمائے اپنی بارگاہ میں، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہماری اس تلاوت کو قبول فرمائے، اور رمضان کے طفیل میں ہماری اس تلاوت کو اور ہمارے سماعت کو قبول فرمائے. جو کچھ ہم سے کوتاہیاں ہوئی ہیں سننے میں اور پڑھنے میں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اسے درگزر فرمائے. آمین بجاہ طہٰ و یاسین. میں برسا برس سے سمجھے نماز رمضان المبارک میں چھ پارے ہوتے ہیں ہر سال. سمجھے ہمارے حافظ صاحب تقریباً 2009 سے بے حساب پبلک آتی ہے، تقریباً 4000 قریب 4000 پبلک، 5 دن. اور جو ہے حافظ ہمارے محمد عبد السبحان صاحب پابندی سے ہر سال جو ہے آ کے جو ہے یہاں پر قرآن سناتے ہیں. Yeah.